अब पता चला है कि मोहन सलाई के उसको भी कल 2 वीगो डाले आए हैं, वो उठा के ले गए। क्यों? वो ये कह रहे हैं कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, हम पीडीएम में नहीं जाना चाहते। तो क्या सियासी इंजीनियरिंग और दबाव अभी भी जारी है? जब से इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमला नाकाम हुआ है, तब से लेकर के अगले लम्हे से लेकर आज तक भी किसी बड़े को बचाने की कोशिश की जा रही है, कवर अप की कोशिश की जा रही है। एक ही रट लगाई हुई है। जिस दिन से मुलजिम नवीद पकड़ा गया, एक ही बयानिया चल रहा है, चाहे वो मुलजिम नवीद को तोते की तरह पढ़ाया गया हो, चाबी वाले तोते की तरह, चाहे वो उसका वकील हो, चाहे राना सना हो, चाहे इनके बाकी आवाज, हर एक ही बात कर जी वो अकेला था। ये बताएं, इतने मकबूल लीडर के ऊपर क्या वो अकेला हमले की प्लानिंग कर सकता है? कौन दे रहा था डीपीओ को ऑर्डर? कौन दे रहा था आरपीओ को ऑर्डर? कौन वीडियोस बना रहा था? ये किसी से ढका छुपा है? अवाम जो है वो सब जान चुके हैं। ये नहीं हो सकता। हमारे लिए इमरान खान से बढ़ के पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद है। पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम की जान है इमरान खान। इमरान खान से बढ़ के हमारे लिए और कोई नहीं है। क्या आपका ख्याल है सिर्फ एक डीपीओ को हदायत आ रही थी? सीटीडी को हदायत कौन दे रही थी? सीटीडी की जो सीसीटीवी फुटेज है वो आज तक क्यों नहीं मिली? डीपीओ अपना मोबाइल फोन क्यों नहीं दे रहा? किसी जगह से तो रोका जा रहा है ना। अब पता चला है कि मोहन सलाई के एक दोस्त को भी कल 2 वीगो डाले आए हैं, वो उठा के ले गए। क्यों? वो ये कह रहे हैं कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, हम पीडीएम में नहीं जाना चाहते। तो क्या सियासी इंजीनियरिंग और दबाव अभी भी जारी है? वो कौन है जो ये काम कर रहा है, जिसको ये नहीं नजर आ रहा कि मुल्क नीचे चला गया है? आज से 2 रोज कबल फैसलाबाद की बिजनेस कम्युनिटी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। वो सियासी लोग तो नहीं है ना, लेकिन वो अपना जो दुख है, जो मुल्क के साथ हो रहा है, जो सनतें बंद हो रही हैं, जो उनकी सरमायाकारी का नुकसान हो रहा है, जो मजदूर बेरोजगार हो रहे हैं, वही हकायक आपके सामने रखें। आज पूरे मुल्क के अंदर लोग सरापा एहतजाज है। आप कहते हैं मुल्क के मकबूल तरीन लीडर को रास्ते से हटा दें, ऐसे मुल्क चलते हैं? आप चाहते हैं कि इमरान खान को सियासी तौर के ऊपर नॉकआउट कर दिया जाए? एक ही रट लगाई हुई है। जिस दिन से मुलजिम नवीद पकड़ा गया, एक ही बयानिया चल रहा है, चाहे वो मुलजिम नवीद को तोते की तरह पढ़ाया गया हो, चाबी वाले तोते की तरह, चाहे वो उसका वकील हो, चाहे राना सना हो, चाहे इनके बाकी आवारी हो, सारे एक ही बात कर रहे हैं कि जी वो अकेला था। मुझे ये बताएं, इतने मकबूल लीडर के ऊपर क्या वो अकेला हमले की प्लानिंग कर सकता है? कौन दे रहा था डीपीओ को ऑर्डर्स? कौन दे रहा था आरपीओ को ऑर्डर्स? कौन वीडियोस बना रहा था? ये किसी से ढका छुपा है? अवाम जो है वो सब जान चुके हैं। जब से इमरान खान के ऊपर कातिलाना हमला नाकाम हुआ है, तब से लेकर उसके अगले लम्हे से लेकर आज तक भी किसी बड़े को बचाने की कोशिश की जा रही है, कवर अप की कोशिश की जा रही है। ये नहीं हो सकता। हमारे लिए इमरान खान से बढ़ के पाकिस्तान की आखिरी उम्मीद है इमरान खान। पाकिस्तान की 22 करोड़ अवाम की जान है इमरान खान। इमरान खान से बढ़ के हमारे लिए और कोई नहीं है। क्या हम इन चोरों की तरफ देखेंगे? 8 महीने तजर्बा करके देख ही लिया ना आपने। अवाम को तो कुछ नहीं मिला। महंगाई के 50 साल रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिए। सिर्फ खुराक की जो महंगाई है, खाने पीने की अशिया जिसमें आटा, दालें, चीनी, घी सब शामिल हैं, वो 35% के ऊपर महंगाई पहुंच गई है। कोई सोच रहा है इसके ऊपर? किसी को कोई अपनी गलती का एहसास है? लेकिन अब भी आप कहते हैं पंजाब हुकूमत को रेजोल्यूशन ना करो, तहलील ना करो। पंजाब हुकूमत में भी छांगा मांगा लगाओ, लोटे बनाओ। ब्रीफ केस लेकर आए हुए थे सिंध के वजीर। आप पाकिस्तान की जमहूरियत को गदला करना चाहते हैं। आप क्योंकि इमरान खान एनआरओ 2 नहीं देने को तैयार, करप्शन पे कंप्रोमाइज करने को तैयार नहीं है। इमरान खान जो है वो हकीकी आजादी की जद्दोजहद कर रहा है। ये आपका एजेंडा। इससे तो मुल्क नहीं चलेगा। इससे मुल्क पीछे जा रहा है, मुल्क का नुकसान हो रहा है। मौका है, अब भी मौका है। गलती के ऊपर कायम ना रहें, गलती को ठीक करें, गलती को सुधारें। हम कुछ नहीं मांग रहे, हम सिर्फ इलेक्शन मांग रहे हैं। इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ। यही वजह है कि पूरे मुल्क भर के अंदर जो है इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ रैलियां बड़ी तादाद में निकल रही हैं। अवाम भरपूर उसमें शिरकत कर रही है। ये अवाम की आवाज है।
عوام کی آواز کو جو ہے وہ آپ کو پہچاننا پڑے گا. خدارا یہ وہ ملک جس کو ہم نے بڑی قربانیوں سے حاصل کیا تھا، ہمارے بڑوں نے، اس کے اوپر رحم کریں اور اس ملک کے فیصلے پاکستان کی جمہور کو کرنے دیں، پاکستان کی عوام کو کرنے دیں. یہ بند کمروں کے فیصلے اب عوام جو ہے وہ ماننے کو تیار نہیں ہے. یہ جب عمران خان پر حملہ ہوا ہے، حکومت پنجاب کی آپ کے پاس تھی، پھر ڈی پی او کون کنٹرول کر رہا تھا؟ پولیس کس نے نفری کام کی وہاں سے؟ کس نے ویڈیو بنوائی؟ کیا پرویز الہی صاحب کا کچھ شک؟ تو میرا یہی سوال ہے، کوئی بھی ڈی پی او ہوتا نا، جو طاقتور ہیں وہ سب کو کنٹرول کرتے ہیں، اور عمران خان جو ہے وہ کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، عمران خان کو ہٹا دیا گیا. ہم تو کہتے ہیں کہ آئین کی بالادستی ہونی چاہیے، قانون کی بالادستی ہونی چاہیے، سب اپنا کام کریں. جو اپنے آئینی رول کے اندر رہ کے کام کرے گا وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے. لیکن جب بھی آپ آئینی رول سے تجاوز کریں گے تو نقصان تو ملک کا ہو رہا ہے نا. آج ہم جو جدوجہد کر رہے ہیں ملک کے لیے کر رہے ہیں، اپنی ذات کے لیے نہیں کر رہے. عمران خان کی کوئی کرپشن کے کیسز نہیں ہے. عمران خان کے بچے لندن میں بیٹھ کے پاکستان کی لوٹی ہوئی دولت سے کاروبار نہیں کر رہے. یہ ہمارا مفاد نہیں ہے. میں نے آپ کو پہلے کہا کہ شہباز شریف NRO2 لے لیا، زرداری NRO2 لے لیا، فضل الرحمان اقتدار کے مزے کر رہے ہیں، اور آج اسحاق ڈار معیشت بالی کرتے کرتے احساسیں بحال کروا لی ہیں انہوں نے. یہ تو آپ کے سامنے ہے. یہ بتائیے گا CCTV فوٹیج بھی سامنے آ گئی ہے، تو ابھی پنجاب گورنمنٹ کیوں دیکھیں، میں پھر آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، ہمارا مسئلہ کسی اس شخص سے نہیں ہے. میں تو آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہاں آپ کا خیال ہے صرف ایک ڈی پی او کو ہدایت آ رہی تھی. CTD کو ہدایت کون دے رہی تھی؟ CTD کی جو CCTV فوٹیج ہے وہ آج تک کیوں نہیں ملی؟ ڈی پی او اپنا موبائل فون کیوں نہیں دے رہا؟ کسی جگہ سے تو روکا جا رہا ہے نا. اب پتہ چلا ہے کہ مونس علی کے ایک دوست کو بھی کل 2 ویگو ڈالے آئے ہیں، وہ اٹھا کے لے گئے. کیوں؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم PDM میں نہیں جانا چاہتے. تو کیا سیاسی انجینئرنگ اور دباؤ ابھی بھی جاری ہے؟ وہ کون ہے جو یہ کام کر رہا ہے، جس کو یہ نہیں نظر آ رہا کہ ملک نیچے چلا گیا ہے؟ آج سے 2 روز قبل فیصل آباد کی بزنس کمیونٹی نے پریس کانفرنس کی ہے. وہ سیاسی لوگ تو نہیں ہے نا، لیکن وہ اپنا جو دکھ ہے، جو ملک کے ساتھ ہو رہا ہے، جو صنعتیں بند ہو رہی ہیں، جو ان کی سرمایہ کاری کا نقصان ہو رہا ہے، جو مزدور بے روزگار ہو رہے ہیں، وہی حقائق آپ کے سامنے رکھیں. آج پورے ملک کے اندر لوگ سراپا احتجاج ہیں. دیکھیں، میں پھر آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ جو لوٹا بنے گا وہ 17 جولائی کو نہ بھولے. عوام میں اب لوٹوں کی جگہ نہیں ہے. یہ وہ وقت چلا گیا جب آپ چھانگا مانگا بناتے تھے، وہ وقت چلا گیا جب آپ وفاداریاں تبدیل کروایا کرتے تھے. اب عوام بڑی سیانی ہو گئی ہے. آپ یہ تجربہ کر کے دیکھ چکے ہیں، ناکام ہو چکا ہے. بڑے بڑے پاپولر لوٹے جو ہیں وہ ناکام ہو گئے ہیں. جن جماعتوں میں گئے ہیں ان جماعتوں میں لوگ ان کو لینے کو تیار نہیں ہیں. اور مجھے تو لگتا ہے کہ بہت سارے لوٹوں کو شاید آخری دفعہ کوئی ٹکٹ دینے کو جماعت جو ہے وہ تیار نہ ہو. تو لہذا مجھے نہیں لگتا کوئی لوٹا بنے گا. جو لوٹا بنے گا وہ اپنی سیاسی کیریئر کو ختم کرے گا. اچھا، فرقہ واٹا کہہ رہا ہے کہ عمران خان کو نااہل قرار دیا جائے گا. وہ کس کی زبان بولتا ہے؟ کس نے ان کو ریلیف دلوایا ہے؟ یہی تو بات ہم کر رہے ہیں کہ آپ اس طریقے سے ملک کا کو فائدہ کریں گے یا ملک کا نقصان کریں گے. عمران خان کو نااہل کر کے قومی سیاست کے قومی دھارے سے آپ باہر نکالیں گے تو مجھے یہ بتائیں عوام میں مایوسی نہیں بڑھے گی؟ عوام پہلے ہی مایوس ہے. دیکھیں، ہم کس سے مطالبہ کریں؟ کیا یہ جو حکومت ہے یہ اپنے پاؤں پہ کھڑی ہے؟ یہ تو ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے والے ہیں. رکھا ہوا ہے یہ کس جو ہے وہ مقناطیس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ کسی سے ڈھکی چھپی چیز نہیں ہے. لہذا یہ میں نے پہلے کہا کہ یہ تجربہ ناکام ہو چکا ہوا ہے. اس سے ملک کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. ہماری کسی سے کوئی ذاتی دشمنی بھی نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں ملک کے مفاد کو ترجیح دو، ذاتی مفاد کو ترجیح نہ دو. اچھا فاروق صاحب، یہ بتائیے گا، آج فیصل آباد میں مارکیٹ میں 5150 روپے گندم کا ریٹ ہو گیا.
اور بہت ہی زیادہ عوام پریشان ہے. اس میں فالٹ صوبائی حکومت کا ہے یا پھر وفاقی حکومت کا ہے؟ دیکھیں مجھے بتائیں صوبائی حکومت کا فالٹ کیسے آ گیا؟ صوبے تو ڈپینڈنٹ ہے وفاق کے اوپر. اگر گندم کی کمی ہے تو گندم امپورٹ کس نے کرنی ہے؟ ہمیں یہ بتائیں جب ہماری حکومت تھی تو آپ دیکھتے تھے کہ عمران خان صاحب مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے میٹنگز کرتے تھے، اقدامات لیتے تھے، باقاعدہ ہفتہ وار میٹنگز ہوا کرتی تھی، اداروں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس تھا. آج نظر آتا ہے کہ حکومت نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے. وہ نلائق اعظم بھی تلاشے گمشدہ ہے. کوئی ایک اجلاس آپ کو نظر آیا ہے؟ اس کے علاوہ جو دہشت گردی کا جن باہر نکل آیا ہے، کل وانا کے اندر بڑی ریلی ہوئی ہے، وہ کسی سے ڈھکی چھپی ہے. لوگ امن کے لیے جو امن تباہ ہو رہا ہے، آپ کو جس جگہ پر توجہ دینی چاہیے وہاں آپ کی توجہ نہیں ہے. آپ جوڑ توڑ کے اوپر آڈیوز ویڈیوز کے اوپر لگے ہوئے. دیکھیں الیکشن کے لیے تو کوئی ایشو نہیں ہے. انتخابات ہونے کے لیے پیسوں کا ایشو نہیں ہے. انتخابات کروانے کے لیے جو ہے وہ اب دل بڑا کرنا پڑے گا اور صاف اور شفاف انتخابات کروانے پڑیں گے اور عوام کو ان کا نمائندہ چننے دیں. عمران خان کو 2/3 سے وزیر اعظم بننے سے اب کوئی نہیں روک سکتا. یہی خوف ہے ان کو، اور کیا خوف ہے؟ آپ کوشچن لے لیں گے جو اسمبلیاں توڑنے کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کا بیانیہ تھا، کیا آپ اس پر قائم ہیں اور نیکسٹ کیا ڈیٹ ہے؟ ہم بالکل قائم ہیں، ریزولوشن کے اوپر قائم ہیں. اسمبلیاں تحلیل کی جائیں گی، ہر صورت کی جائے گی. بہت شکریہ.